అక్కడ అక్కడ బంబే తేరే మేరే బిచ్ కరా కోయి ఆ గయా పానియా దే వాంగు డుల్లు కూన సున లే పానియా దే వాంగు డుల్లు కూన సున వే మై ని విని పై జట్టా కా ఐసా దేఖా నహీ ఖూబ్సూరత్ కోయి जिस्म जैसे अजंता की मूरत कोई जिस्म जैसे निगाहों पे जादू कोई जिस्म नगमा कोई ओए वापस रख उसे आयो रे मां दोबारा ले अखा बंद आई वा मेरे हबीब ने फरमाया जो ताकत के बावजूद कुर्बानी न करे
وہ ہماری عیدگاہ میں عید کی نماز پڑھنے نہ آئے، وہ نہ آئے، اور یا رسول اللہ جو کرے گا، فرمایا قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ بعد میں زمین پہ گرے گا، اللہ اس کے سارے گناہ پہلے معاف فرما دے گا۔ ایسا دیکھا نہیں خوبصورت کوئی، جسم جیسے اجنتا کی مورت کوئی۔ وہ تنہا کون ہے؟ بادشاہ وہ کون ہے؟ او مہری با وہ کون ہے؟ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ دیکھیں جی، خوبصورت جوڑی ماشاءاللہ، جعفر منڈی میں فتح جنگ، بہت خوبصورت جوڑی ہے ماشاءاللہ، دانت کے دونوں دو ہیں اور دوندے ہیں، اور 8.5 لاکھ روپے کی جوڑی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، 8.5 لاکھ، لیفٹ سائڈ والا 4.5 لاکھ اور یہ والا 4 لاکھ، ماشاءاللہ اچھی جوڑی ہے۔ پسند کی میں گئی تیرے پیچھے، بھول گئے گھر وے بتا روز لڑائیاں۔ غصہ تیرا ٹھہرتا ہی نہیں، غصہ تیرا ٹھہرتا ہی نہیں، بے میں تیرے اتوں جا Tell me that you love me, even if it's fake.